जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected Prime Minister, तड़ियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। You are not a dictator. तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। हम सब पाकिस्तानियों के लिए नहायत मुस्बत मिसाल है। पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों के लिए और कारोबारी बरादरी के लिए भी बहुत ही मुस्बत मिसाल हमारा सियालकोट है। खेलों की सनत, सर्जिकल आलात की सनत का मरकज़ सियालकोट। वहाँ के सनतकारों ने, बिजनेसमैन ने अपनी मदद आप के तहत जिस अंदाज से सियालकोट को संवारा है, वहाँ के सनत को संभाला है, वहाँ के बिज़नेस माहौल को संभाला है, उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को संभाला है, वो यकीनन एक बहुत ही काबिल फ़ख्र मिसाल है। सबसे पहले अपनी मदद आप के तहत 1000 एकड़ रकबे पर सिर्फ 3.5 अरब रुपए की लागत से यहाँ एयरपोर्ट तामीर किया गया। फिर शहर के लिए अब एक निजी एयरलाइन भी कायम की गई है। 3 जहाज़ लीज़ पर लिए हैं और एयरलाइन अब इसको ऑपरेशनलाइज भी किया जा रहा है। इसको कहते हैं कि सही मायनों में व्हेन देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे, और सियालकोट के बिजनेसमैन ने ये साबित कर दिया है। बताया जा रहा है कि 3.5 अरब रुपए में बनाए गए एयरपोर्ट का हुकूमती तखमीना 18 अरब रुपए होता। अगर सरकार बनाती तो 18 अरब रुपए का बनता। ये आपके इल्म में होगा कि ये सियालकोट का एयरपोर्ट गुज़िश्ता हुकूमत के दौर में तामीर किया गया था। इस एयरपोर्ट के बनने के बाद से एक्सपोर्ट्स का हुजूम 500 मिलियन से बढ़कर अब सालाना माशाल्लाह $2.5 अरब तक पहुंच चुका है। सिर्फ हमारा सियालकोट तकरीबन $2.5 बिलियन की अब इंटरनेशनल फ़्लाइट्स भी लैंड कर सकती हैं और कार्गो भी अब यहाँ से एयर सियाल के ज़रिए, जिसका कि अब आगाज़ किया गया है और आज इसका इफ्तिताह वज़ीर आज़म इमरान खान ने किया। सियालकोट की बिजनेस कम्युनिटी से खिताब करते हुए आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि निजी एयरलाइन से PIA पर कारकर्दगी बेहतर बनाने का दबाव बढ़ेगा। ये खुद एक बड़ी रिकग्निशन थी प्राइवेट सेक्टर की। पाकिस्तान की जो सबसे वाइब्रेंट बिजनेस कम्युनिटी, पहले तो ये एयरपोर्ट बनाया खुद ही पैसे जमा करके, बड़ी देर से बना हुआ है, लेकिन आज इसकी भी मुबारक देता हूँ। और उसके बाद एयर सियाल की कि ये बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव है। कोई शक नहीं कि जिस तरह आपने ये अपना एयरपोर्ट चलाया उसी तरह आप एयरलाइन चलाएंगे। आने वाले दिनों में सियालकोट एक एक्सपोर्ट का सारे पाकिस्तान का सेंटर बनने जा रहा है। हमारी कोशिश है कि जिस तरह सियालकोट की इंडस्ट्री की हम पूरी मदद करें, हर किस्म की आपको फैसिलिटी दें। जितनी आप इंडस्ट्रियलाइज करेंगे, सियालकोट का तो फायदा होगा, सारे पाकिस्तान का फायदा करेंगे। एक्सपोर्ट्स के लिए ये मुल्क की जरूरत है कि हम सियालकोट की मदद करें। सारे आपके इश्यूज जो FBR से हैं, जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से हैं, जो यूटिलिटी कंपनी से हैं, वो सारे इंशाल्लाह एक ही वक्त पे हम बैठ के आपके सारे इश्यूज हल करेंगे। यही नहीं, सियालकोट की कारोबारी तबके ने इससे पहले यहाँ पर ड्राई पोर्ट भी अपनी मदद आपके तहत तामीर कर लिया था। यकीनी तौर पे सियालकोट का कारोबारी तबका पाकिस्तान भर के सनतकारों के लिए अब एक रोल मॉडल बन गया है। इस कारोबारी तबके ने सियालकोट के बिजनेसमैन ने अपने शहर को कैसे बदला, इसकी तफसील दिखाते हैं हम्माद आलम की इस खुसूसी रिपोर्ट में। दियारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर। अल्लामा इकबाल के ही शहर सियालकोट के सनतकारों की काविशों पर नज़र डाली जाए तो इस शेर की तशरीह बआसानी समझ में आ जाएगी। यहाँ की कारोबारी बिरादरी ने अपनी मदद आपके तहत पहले ड्राई पोर्ट बनाई, फिर बैन अल-अक़वामी एयरपोर्ट और अब अपनी एयरलाइन भी लॉन्च कर दी है। कंपनी ने इब्तिदाई तौर पर 3 बड़े जहाज लीज पर लिए हैं, जिस पर 4 अरब रुपए खर्च हो चुके हैं। इस कंपनी में सरमायाकारों की तादाद 450 के करीब है। सियालकोट सालाना $2.5 अरब मालियत की एक्सपोर्ट करता है। सिर्फ सर्जिकल आइटम्स 140 ममालिक को बरामद किए जाते हैं। इसके अलावा कटलरी, लेदर, गारमेंट्स और स्पोर्ट्स गुड्स में भी इस शहर के सनतकारों ने पूरी दुनिया में धूम मचा रखी है। नाइकी, ज़ारा, एडिडास, पूमा, रेडा, इन सब बैन अल-अक़वामी शोहरत याफ्ता ब्रांड्स की मुख्तलिफ मसनूआत पर
मेड इन पाकिस्तान की मोहर लगाने का एजाज भी यहाँ के सनतकारों के पास है। दुनिया में सबसे ज्यादा खेले जाने वाले खेल फुटबॉल के वर्ल्ड कप के लिए फुटबॉल्स बनाने का सहरा भी यहाँ के सनतकारों को जाता है। सियालकोट स्पोर्ट्स गुड्स की सनत 100 साल से भी ज्यादा पुरानी है। ना सिर्फ कारोबार बल्कि यहाँ के सरमायाकारों ने सियालकोट शहर की बेहतरी के लिए बहुत काम किए हैं। सियालकोट सिटी पैकेज के जरिए यहाँ के एक्सपोर्टर्स रजाकाराना टैक्स अदा करके जमा हुई रकम से सियालकोट के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करते हैं। यहाँ बेरोजगारी की शरह सबसे कम है। सनतकारों ने खुद कफालत रोजगार ट्रस्ट के तहत नौजवानों को कर्ज हसना की सहूलत भी दे रखी है। सोशल वेलफेयर सेक्टर की बात करूं तो इसमें भी किसी हवाले से सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री पीछे नहीं रहा। चाइल्ड एंड सोशल डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन की तो इसमें वो छोटे बच्चे जो यतीम हैं या जिनकी कफालत कोई नहीं कर सकता, मजबूरन वो चाइल्ड लेबर की तरफ भी चले जाते हैं, तो मुख्तलिफ स्कूल्स में उनकी तालीम और तरबियत का अहतमाम सियालकोट चैम्बर करता है ताकि वो बेहतर शहरी बन के इस मुल्क की खिदमत कर सकें। विमेन इन्वेस्टमेंट नेटवर्क ऑफ डेयरी सेक्टर जिसमें देही ख़वातीन को मेन स्ट्रीम में लाने की कोशिश की जा रही है। इसके अलावा हुकूमत और कारोबारी बिरादरी के दरमियान एतमाद कामयाब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मंसूबों का जामिन भी है। हम जितनी एक्सपोर्ट्स होती थी उसका 0.25% हम सियालकोट सिटी पैकेज में जमा कराते थे। ये हमने खुद वॉलंटरी शुरू किया, लेकिन इसमें इतना ज़बरदस्त कॉपरेशन हमने गवर्नमेंट ने दी कि पंजाब गवर्नमेंट में इसमें हमें 3 times मैचिंग ग्रांट और फेडरल गवर्नमेंट ने इक्वल मैचिंग ग्रांट दी हमें एक्सपोर्ट डेवलपमेंट फंड से। सो गोया कि जब हम 20 रुपये कंट्रीब्यूट करते थे तो इसमें 80 रुपये हमें गवर्नमेंट दे देती थी। बिजनेस में हायल रुकावटों को कैसे दूर किया जाए और हर मसले के हल के लिए हुकूमत की तरफ देखने के बजाय खुद कैसे शुरुआत की जाए, इसकी मिसाल पाकिस्तान के अमीर तरीन शहर सियालकोट के सनतकारों ने कायम कर दी है। बेहतरीन मिसाल पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब कैसर इकबाल बारियार, जो कि प्रेसिडेंट हैं सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। बहुत बहुत शुक्रिया कैसर इकबाल साहब। ये बहुत ही हमने कोशिश की हाईलाइट करें आपकी मेहनत, आप लोगों की काविश। ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का एक बेहतरीन मॉडल सियालकोट में बन रहा है। अब इसका मुस्तकबिल क्या है? अब नेक्स्ट आप लोगों की मूव क्या है सियालकोट के हवाले से? बहुत शुक्रिया कामरान भाई, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया कि आप हमारे शहर को हाईलाइट कर रहे हैं और हमारी अचीवमेंट्स दिखा रहे हैं। जैसे कि आपने रिपोर्ट में दिखाया कि हमने पहले ड्राई पोर्ट बनाया, फिर एयरपोर्ट बनाया और अब एयर सियाल, जिसका मैं सीनियर वाइस चेयरमैन भी हूँ आपकी इत्तला के लिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस प्रोजेक्ट का शुरू दिन से हिस्सा हूँ। पहले तो मैं ये बताऊँ कि ये सियालकोट और सियालकोट शहर और इसके वासियों के लिए आज नहायत ही खुशी का दिन है कि हमारा वो ख्वाब जो हमने आज से 5 साल पहले देखा था वो आज शर्मिंदा ताबीर हुआ है। और अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे जहाज़ की इनाग्रेशन हमारे मोहतरम प्राइम मिनिस्टर साहब ने की है। ये सिलसिला माशाल्लाह काफ़ी देर से हमारा चल रहा है। जैसे आपकी रिपोर्ट में बताया गया कि हमने सिटी पैकेज में सड़कें भी बनाई अपनी, और इसको इंशाल्लाह हम कामयाब करेंगे और आगे लेके चलेंगे। इसकी बड़ी सिंपल सी एक फार्मूला है कामरान भाई, मैं आपकी तवासत से अपने पूरे पाकिस्तानियों को बताना चाहता हूँ। पहली बात यह है कि हमारे सियालकोट चैम्बर के प्लेटफॉर्म के ऊपर तमाम जो बिज़नेस कम्युनिटी है वो बड़ी इत्तेहाद और इत्तेफाक के साथ हम लोग बैठते हैं और अपने बिज़नेस के साथ साथ कोई कॉमन बिज़नेस के आइडियाज़ हम एक दूसरे से शेयर करते रहते हैं वक्तन फ़वक्तन। और इसी तरह जो भी प्रेसिडेंट चैम्बर आता है, हमारे उस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के हर साल इलेक्शन होते हैं, नया प्रेसिडेंट आता है, तो अब एक रीत बन चुकी है कि जो नया बंदा आता है वो कोई और नया प्रोजेक्ट लेके आना चाहता है। 2 किस्म के प्रोजेक्ट्स हम नॉर्मली करते हैं, जैसे सोशल वेलफेयर के प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें सड़कें बनाते हैं, बहुत सारे हॉस्पिटल्स हमारे पैनल पे चल रहे हैं, बच्चों के स्कूल हैं और बहुत सारे और इस तरह के जो एनुअल जो प्रोग्राम हमारे होते हैं, सीजनल प्रोग्राम होते हैं। और उसके साथ साथ हम ऐसा एक ज़बरदस्त किस्म के वो प्रोजेक्ट करना चाहते हैं जो इंडिविजुअली हम नहीं कर सकते। आपकी रिपोर्ट ने बताया कि सियालकोट पाकिस्तान का अमीर तरीन शहर है, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ एज ए शहर हम अमीर तरीन शहर है, लेकिन एज ए बिजनेसमैन हम पाकिस्तान के अमीर तरीन बिजनेसमैन नहीं हैं। हम छोटे छोटे बिजनेसमैन हैं। हो सकता है कि कराची के आपके 2-3 बिजनेसमैन ऐसे हों जो हमारे पूरे सियालकोट के सारे बिजनेसमैनों को मिला के उनके बिजनेस ज़्यादा हों।
تو ہم جو خواب دیکھتے ہیں، جو ہم ایک ایک کر کے اپنے سے نہیں کر سکتے، وہ ہم اس کامن پلیٹ فارم پہ لے جاتے ہیں. تو بڑا سمپل سا فارمولا ہے، ہم دوستوں کو اکٹھا کرتے ہیں، مجھے تھوڑا سا پروجیکٹ سامنے آتے ہیں. کہ اس کوہیژن سے، اس کوآپریشن سے، اس مثالی ملاپ سے گروتھ کتنی آئی ہے آپ کے یہاں بزنس میں؟ اور ظاہر ہے کہ آپ لوگ کیونکہ بہت زیادہ ایکسپورٹس میں بھی انوالوڈ ہیں، تو وہ تو پاکستان کی پوری اکانومی پہ اس کے اثرات ہوتے ہیں. تو اس ماحول سے گروتھ کتنی آ رہی ہے؟ کیونکہ ہر چیز کا بزنس کے اندر تو پھر گروتھ اور ایکسپینشن اور یہ ساری چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں، اور پھر آپ تو سوشل کام بھی کرتے ہیں، اس کے اثرات پورے شہر میں پھیلتے ہیں. جی ایسے ہی ہے. دیکھیں، یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جو میرے راستے میں خرچ کرے گا میں اس کو اس سے کئی گنا زیادہ دوں گا. تو یہ ریسیپروکل ہے دونوں کے لیے. گروتھ دیکھیں، دو قسم کی گروتھ ہے. ایک ہمارے اپنے بزنسز ہیں جس میں الحمدللہ پچھلے 10-15 سال میں ہر سال جو ہے وہ 10 سے 15% گروتھ ہو رہی ہے. جیسے پہلے بتا رہے تھے $500 ملین تھی، آج سے چند سال پہلے اب $2.5 بلین ہے. آج میری جب پرائم منسٹر صاحب سے بات ہو رہی تھی تو میں نے ان کو کہا، میں نے کہا پرائم منسٹر صاحب، اس خطے میں سیالکوٹ اور ساتھ اگر اس کو گولڈن ٹرائی اینگل کو ملا لیں، گجرانوالہ ہے، وزیر آباد ہے اور گجرات، صرف اس ایریا کو ملا لیں تو یہ 2.5 بلین جو یہ $25 بلین کی انڈسٹری بن سکتی ہے آئندہ 4 سے 5 سال میں، اگر اس کو آپ سپورٹ کریں. کیسے سپورٹ کریں اقبال میاں صاحب؟ وہ کیا کرے گورنمنٹ کہ یہ 2.5 بلین کی جو ہے وہ $25 بلین کی انڈسٹری بن جائے، $25 بلین ایکسپورٹس کی انڈسٹری بن جائے؟ کیا کرے حکومت؟ دو تین چیزیں بتا دیں. میں نے بڑا سمپل فارمولا پرائم منسٹر صاحب سے شیئر کیا اور ہم یہ کرتے ہیں. جی میں آپ کو بتاتا ہوں. جی ایک تو ہمارے علاقے میں انفراسٹرکچر اچھا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. اس کے بعد جو آج ہماری بات ہوئی کہ اتنے جو زیادہ محکمے آپ نے ہمارے پیچھے لگا رکھے ہیں، آپ ہم سے ٹیکس لیں لیکن اس کو ایک ون ونڈو آپریشن کے ذریعے آپ ہم سے جیسے ایکسپورٹ کے اوپر ٹیکس کاٹتے ہیں نا، ہم ٹیکس دینے کے لیے تیار ہیں. آپ ہمارے انوائس کے اوپر بینک میں ٹیکس کاٹ لیں اور ہمارے پیچھے سارے محکمے جو ہیں اس کو ہٹا لیں. ایک فارمولا ہم نے بنا کے دینا ہے گورنمنٹ کو. آج انہوں نے کہا جی کامرس منسٹر رزاق داؤد صاحب اور حماد رزاق کی سربراہی میں کمیٹی بنے گی اور چیمبر کے لوگ وہاں پہ جائیں گے، ہم ان کے ساتھ بیٹھیں گے، ایک فارمولا طے کریں گے کہ آپ نے یہ اس قسم کی ریفارمز لانی ہے. اسی طرح FBR میں ہمیں ریفارمز کی ضرورت ہے. ہمارا جو کمپلیکیٹڈ اس وقت ایکسپورٹ کا سسٹم ہے اس میں ہمیں انقلاب لانے کی ضرورت ہے. اور سب سے زیادہ ہمارا جو اسٹیٹ بینک ہے اس کو زبردست قسم کی پالیسیز دینی پڑیں گی. ہمارے ہاں گورنر اسٹیٹ بینک صرف 3 ہفتے پہلے آئے تھے. ہی از ویری انرجیٹک مین، وہ کام کرنا چاہتے ہیں. ہم نے اس کو سالڈ تجاویز دی ہیں کہ آپ ہمارے لیے کیا کیا کام کریں. تو بینکنگ ریفارمز، FBR میں ریفارمز اور جو ٹیکسیشن ہے اس میں ریفارمز، یہ تینوں چیزیں. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ پرائم منسٹر ہمارے ماشاءاللہ ہی از ولنگ ٹو ڈو ایوری تھنگ فار سیالکوٹ. جیسے رپورٹ میں آ رہا تھا، یہ کام اگر کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ایکسپورٹ کا بزنس بنانے کے لیے جو آئندہ آنے والے ہمیں اپنے فیوچر کو دیکھنا ہے. بہت شکریہ جناب سر اقبال بالیار، صدر سیالکوٹ چیمبر آف کامرس. سکسیس سٹوری ہے سیالکوٹ پاکستان کے تمام شہروں کے لیے، پاکستان کی پوری بزنس کمیونٹی کے لیے. کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے نریندر مودی کے لیے ببال جان بن گئی ہے کسان تحریک، کیونکہ اب اس میں ساری اپوزیشن شامل ہو چکی ہے. آج پورے بھارت میں ہڑتال ہوئی ہے اور بہت ہی بڑا سیاسی چیلنج ہے، اپنے اقتدار کا سب سے بڑا سیاسی چیلنج ہے جو کہ اس وقت اس کا سامنا ہے BJP کو اور نریندر مودی کو. اس کی پوری تصویر آپ کو دکھائیں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک. بھارت میں نریندر مودی BJP حکومت کے خلاف کسانوں کی تحریک میں شدت آتی جا رہی ہے، احتجاج میں بھی شدت آ رہی ہے. لاکھوں کی تعداد میں کسان اپنے گھر چھوڑ کے سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں اور یہ وہ صورتحال بن رہی ہے جس نے مودی سرکار کو ہلا کر رکھ دیا ہے. کئی ریاستوں میں اس وقت کیفیت مکمل لاک ڈاؤن کی ہوتی جا رہی ہے اور ایک بہت بڑا کرائسس ہے جو کہ پیدا ہو چکا ہے. اپوزیشن نے بھی اب بھارت کی جو اپوزیشن جماعتیں ہیں انہوں نے بھی اب لاکھوں کسانوں کی نہ صرف زبانی حمایت کا اعلان کیا ہے بلکہ عملی طور پر وہ اس میں شامل ہو گئے ہیں. اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ نریندر مودی کے لیے اس کے اقتدار کا یہ سب سے بڑا سیاسی چیلنج بن چکا ہے. مودی سرکار نے بوکلاہٹ میں اپوزیشن پر کریک ڈاؤن بھی شروع کر دیا گیا ہے. کئی اپوزیشن لیڈرز کو قید کیا گیا ہے، ان کے خلاف ایکشن کیا گیا ہے، کئی کو نظر بند کر دیا گیا ہے اور اس قسم کا اپوزیشن کے خلاف کریک ڈاؤن اس سے پہلے دیکھنے میں نہیں آیا تھا. اب بھارت کے کسانوں کا احتجاج مودی مخالف مہم میں بھی تبدیل ہو گیا ہے. اب یہ فل فلیجڈ کیمپین ہے نریندر مودی کے خلاف.
مسلمان پہلے ہی بغاوت کے لیے تیار تھے، اب سکھ بھی چراغ پا ہیں کیونکہ کسانوں کی ایک بڑی تعداد سکھ برادری پر مشتمل ہے۔ دنیا بھر میں مودی کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کینیڈا کے وزیر اعظم ہوں یا برطانوی اراکین پارلیمنٹ، مودی سرکار پر سوال اٹھ رہے ہیں۔ امریکہ کے مایہ ناز اخبار نیو یارک ٹائمز کے مطابق اب یہ احتجاج مودی کے اقتدار پر گرفت کے لیے ایک امتحان بن گیا ہے۔ بورڈ تمام سیاسی جماعتیں کسانوں کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہے اور عملی طور پہ اس تحریک میں شامل ہو گئی ہے۔ گزشتہ روز کسان رہنماؤں کے ساتھ مودی کے خاص الخاص امت شاہ کے مذاکرات ناکام ہو گئے اور آج بھی کوئی پیش رفت نہیں ہوئی۔ اب کسانوں نے 14 دسمبر کو ملک گیر احتجاجی دھرنے کا اعلان کیا ہے۔ حکومت زرعی قوانین واپس لینے سے انکاری ہے، جبکہ کسان اپنی پیداوار کی کم سے کم قیمت کے حصول کے حوالے سے جو اس کا سابقہ نظام ہے اس کو جاری رکھنے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ کسان کہتے ہیں کہ وہ مودی کو مجبور کریں گے کہ ان کے تمام مطالبات کو تسلیم کرے۔ مودی کا کہنا یہ ہے کہ وہ کسانوں کے تمام مطالبات کو نہیں مانیں گے۔ اس طرح سے ایک بڑا لاک ڈاؤن ہے، ایک بہت بڑا ہے جس کا سامنا کر رہی ہے مودی سرکار۔ یقیناً ایک بہت بڑا سیاسی بحران ہے جس کا تعلق اس وقت اس کسان تحریک سے ہے، جس میں اپوزیشن کی جماعتیں عملی طور پہ شریک ہو چکی ہیں۔ دوسری جانب نریندر مودی اور بی جے پی سرکار ہے جو کہ ٹس سے مس ہونے کے لیے تیار نہیں ہے، اور یہ تحریک پورے بھارت پہ پھیل رہی ہے اور اس کے دوسرے اثرات بھی نظر آ رہے ہیں، جیسے کہ آپ نے بارہا دیکھا مسلمانوں کا نام ہوا۔ مسلمانوں کے ساتھ جو نریندر مودی اور بی جے پی سرکار کا رویہ ہے، یقیناً مسلمان بہت زیادہ پریشان ہیں۔ کشمیری مسلمان اپنی جگہ اور بھارت کے تمام مسلمان اپنی جگہ، اب اس میں سکھ بھی شامل ہو گئے ہیں، دلت شامل ہو گئے ہیں اور دوسری اقوام بھی اس کا حصہ بن گئی ہیں، جو کہ بھارت کے لیے ایک بہت بڑی مصیبت بن رہی ہے۔ کمرشل بریک، اس دوران نیوز ہیڈ لائنز دیکھیں، جس کے بعد ہم اپنے پروگرام کے باقی حصے کے ساتھ واپس آتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں خبروں، تبصروں اور تجزیات پر مبنی پاکستان کا سب سے معتبر نیوز شو دنیا، کامران خان کے ساتھ۔ اپوزیشن جماعتوں کی پی ڈی ایم کی چھتری تلے حکومت مخالف تحریک جوش و خروش سے جاری ہے۔ کل اس سلسلے کا بہت اہم دن تھا۔ پی ڈی ایم کے سربراہان کی کانفرنس تھی جس کو مریم نواز شریف نے کہا تھا کہ یہ آر پار کانفرنس ہوگی، اس میں حکومت کے حوالے سے آر پار فیصلے ہوں گے۔ یقیناً فیصلوں کا اعلان تو ضرور ہوا۔ 5 گھنٹے کی اس کانفرنس کے بعد 5 منٹ کی پریس کانفرنس مولانا فضل الرحمان نے کی اور اس میں انہوں نے کہا کہ پی ڈی ایم نے فیصلہ کیا ہے کہ نہ صرف یہ کہ اس کی جماعتیں اپنے لیڈرز کے پاس 31 دسمبر تک استعفے جمع کرا دیں گی۔ ان استعفوں کا کیا ہوگا، کب ہوگا، کس انداز سے ہوگا اور کیوں اپنے لیڈرز کے پاس استعفے جمع کرانے کی ضرورت پڑے گی، اسی جماعت کے ممبران پارلیمنٹ کے لیے اس کی تشریح مولانا فضل الرحمان نے اپنی 5 منٹ کی پریس کانفرنس میں نہیں کی تھی۔ مگر اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا تھا کہ پی ڈی ایم اب ملک بھر میں پہیہ جام ہڑتال کرے گی، شٹر ڈاؤن کرے گی، کاروبار کو بند کرائے گی اور اس کے ساتھ جو بھی اقدامات ممکن ہیں وہ کیے جائیں گے۔ لیکن یہ تمام معاملات، یہ منصوبہ جو کل پی ڈی ایم نے پیش کیا، اس میں کئی جھول نظر آتے ہیں اور جھول بھی کافی واضح ہیں۔ مثال کے طور پہ بڑا کلیدی سوال ہے اور تمام سیاسی تجزیہ کاروں کے لیے اور پولیٹیکل اینالسٹ کے لیے یہ بہت اہم سوال ہے کہ کیا واقعی پاکستان پیپلز پارٹی وفاق کی حکومت گرانے کے لیے سندھ کے اقتدار سے ہاتھ جھاڑ سکتی ہے، یعنی کہ سندھ پہ جو سندھ راج جو کہ جناب زرداری کے پاس ہے پچھلے 13 سال سے، وہ اس سے کنارہ کشی اختیار کر لیں گے۔ کیا آصف زرداری اپوزیشن کے لیے اپنی حکومت قربان کر کے اپنے تمام اراکین سے پارلیمنٹ سے استعفے دلوا دیں گے، پارلیمنٹ سے بھی فارغ ہو جائیں گے؟ اور کیا جو پی ڈی ایم کا یہ اعلان ہے کہ ملک بھر میں شٹر ڈاؤن سٹرائک کی جائیں گی، ہڑتال کی جائے گی، کاروبار بند کیا جائے گا، کیا حکومت سندھ بلاول بھٹو زرداری، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ سرکاری سطح پر سندھ میں ہڑتال کروائیں گے؟ کراچی، حیدرآباد، لاڑکانہ، سکھر، دادو، لاڑکانے میں کاروبار پر تالے لگوائیں گے تاکہ ہڑتال کامیاب ہو، لوگوں کو روزگار پہ نہیں جانے دیں گے؟ اور اسی کے ساتھ ساتھ کیا مسلم لیگ نون بھی پنجاب میں دکانیں اور صنعتیں بند کروا دے گی اور لوگوں کے روزگار بند ہو جائیں گے اس ماحول میں جبکہ کورونا پھیل رہا ہے، پہلے ہی روزگار کو خطرہ ہے؟ یہ جب ہوگا جب دیکھا جائے گا، مگر بہرحال یہ اس پورے مشن میں بہت زیادہ جھول ہے،
जो नज़र आ रहे हैं। मौलाना फजल रहमान ने कल दिलचस्प ऐलान किया था कि 31 दिसंबर तक अपोजिशन के तमाम अरकान कौमी और सूबाई असम्बली अपने पार्टी कायदीन को इस्तीफ़े देंगे, यानी हर पार्टी उनके पास नहीं, PDM के पास नहीं, PDM के सदर मौलाना फजल रहमान के पास नहीं, अपने ही लीडर के पास इस्तीफ़े जमा कराएगी, जिसकी आज मौलाना फजल रहमान के घर पर बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज ने भी चाहते न चाहते तायीद की। मगर गुफ्तगू के अंदर जो अंदाज़ है या जो उसका कंटेंट है, उससे आप खुद अंदाज़ा लगाइए कि इसमें कितनी अमलियत है। सब निकले हैं इमरान खान सिलेक्टेड हुकूमत और उनके सहूलतकारों को घर भेजने के लिए, और उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान साहब, मरियम शरीफ साहब और सारे जो हमारी 11 जमातें हैं, हम सब एक पेज पे है और एक स्टेज पे है। जलसे भी करेंगे, हम सिविल सोसाइटी से भी रब्ता करेंगे, एहतजाज भी करेंगे, हम सारे जमहूरी और पार्लिमानी ऑप्शन इस्तेमाल करेंगे, उसमें इस्तीफ़ा भी इंक्लूड होंगे। वो तो तब से आपके सामने है और हम उसी अमल को आगे लेके बढ़ते जा रहे हैं। इस हुकूमत को घर भेजने के लिए हर हथियार इस्तेमाल करने को तैयार है। सबका ये मुत्तफ़िका फैसला है जो PDM के सदर ने अनाउंस किया है, और वो ये है कि पार्टी क़यादत के पास तमाम पार्टीज़ अपने इस्तीफ़े जमा कराएंगे इंशाअल्लाह। इस किस्म के अज़ाइम, इस किस्म के मुश्तरका ऐलानात हम कई बार पहले भी इस 2.5 साल के दौरान देख चुके हैं। बिलावल और मरियम ने एक पेज और एक स्टेज पर होने का दावा तो किया, लेकिन हकीकत ये है कि पिछले 2.5 साल में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, वज़ीर आज़म, सदर ममलिकत, वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब, चेयरमैन सेनेट के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद के मौके पर भी मुत्तफ़िक नहीं हुई, एक दूसरे को खुल के धोखा देती रही। पार्लियामेंट से मुश्तरका इस्तीफ़ों की जुर्रत तो बहुत ही दूर की बात है और यकीनन इसके बहुत ही डिफरेंट रिपरकशंस होंगे। बहुत अहम पेशरफ ये भी है कि आज सियालकोट में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि वो नेशनल डायलॉग से कभी पीछे नहीं हटे, लेकिन सियासी डायलॉग की बेहतरीन जगह पार्लियामेंट है। वज़ीर आज़म का कहना था कि हर इशू पर बात करने को तैयार हूँ, मगर NRO नहीं दूंगा। हम तो कभी भी पीछे नहीं हटे थे नेशनल डायलॉग से। बेस्ट जगह तो पार्लियामेंट है। तो मुझे तो पहले दिन मैंने तो कहा था मैं क्वेश्चन टाइम करने के लिए तैयार हूँ, जो मर्जी आके मेरे से सवाल पूछो। नेशनल डायलॉग का मतलब डिबेट ही। तो वो तो जो बात करते हैं वो आ जाते हैं कि जी हमारी केसेस माफ करो, और केसेस हमने नहीं बनाए। सारे केसेस तो बने हुए हैं पुराने, इनके अपने दौर के बने हुए हैं। बात यह है कि हमें तो कोई इतराज नहीं है। मैंने तो असेंबली में कहा था कि किसी भी बात करने के लिए हम तैयार हैं, लेकिन किसी सूरत NRO के ऊपर हमारे से बात ना करना। करप्शन के केस हम नहीं माफ़ करने लगे। तो और इन्होंने क्या करना है? नो कॉन्फिडेंस मोशन आ जाए असेंबली में, आईनी तरीका तो वो है। तीसरी चीज़ क्या है? इस्तीफे देंगे, हम इलेक्शन करवा के और मजबूत होकर आ जाएंगे। मुझे तो नहीं समझ आती कि ये क्या करेंगे। बहुत ही दिलचस्प सियासी माहौल है, इसका दूर रस्ता ज़िया हासिल करते हैं। हमें ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान के नामवर सीनियर सहाफ़ी, न्यूज़ अपना प्रोग्राम होस्ट भी करते हैं, कॉलमनिस्ट भी हैं, जनाब आमिर ज़िया, और हमारे साथ होंगी आरफा नूर जो ख़ुद भी कॉलमनिस्ट हैं और अपना बहुत ही दिलचस्प प्रोग्राम होस्ट करती हैं डॉन न्यूज़ पे। आमिर ज़िया हम न्यूज़ पे अपना प्रोग्राम होस्ट करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। आमिर ज़िया, पहले आप ये बताइएगा, पहले ज़रा मुझे आप कमेंट दीजिए। इमरान खान साहब ने जो आज बात की है, कहा नेशनल डायलॉग के वो कभी ख़िलाफ़ नहीं रहे, आए पार्लियामेंट में बात कर लें, शायद ये टोन और टेनर इससे पहले देखने में नहीं आया। आपके नज़दीक इसकी कोई इंपॉर्टेंस है? बात ये कि जो असल कहते हैं ना कि जिस्ट है पैगाम की, वो ये कि जी NRO नहीं देंगे, और ये बहुत अहम बात है। ये बात इसलिए अहम है कि एक तो ख़ुद इमरान खान साहब अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी को जो है वो मुतमईन करना चाहते हैं कि किसी भी किस्म के जो कि उनकी सियासत की बुनियाद है इत्तेसाब, उससे वो पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। अच्छा, जहाँ तक कौमी अमूर के ऊपर बात करने का ताल्लुक है, तो मेरे ख्याल में उस पर PTI ने वक्तन फ़वक्तन जो है इस तरह के मस्बत इशारे दिए हैं, और उन्होंने कहा कि जी माइनस जो है NRO, हम बाकी तमाम चीज़ों पे हमें जहाँ जहाँ इस्लाहात की ज़रूरत है, जहाँ जहाँ बातचीत की ज़रूरत है वो करनी चाहिए। लेकिन इस किस्म की बात आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं कि इमरान खान साहब ने खुद जो है आगे बढ़कर कहने की, ये उन्होंने पहली मरतबा बात की। ये यहाँ तक बात आपके नज़दीक आरफा साहिबा, आपके नज़दीक कोई इसकी पहले से कोई ये जो बात इससे पहले करते रहे उसमें कुछ ये डिफरेंट बात है आज जो इमरान खान साहब ने की? और दूसरी चीज़ ये कि कोई भी अगर डायलॉग होता है मीनिंगफुल, क्या आप समझती हैं कि वो किसी भी अंदाज का कोई उसका नतीजा निकल सकता है कि जिसमें कि ये जो केसेस हैं, ये जो तमाम मामलात हैं जिनमें जो कि अपोजिशन की लीडरशिप से जुड़े हुए हैं, उससे अलहदा रह के कभी कोई अपोजिशन गवर्नमेंट डायलॉग, रियली कोई डायलॉग हो सकते हैं?
کامران صاحب اصل میں آئی تھنک جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت جو ٹیمپریچرز ہیں نا ان کو کم کرنے کی ضرورت ہے، تو اس کے اندر عمران خان صاحب نے اگر یہ ڈائلاگ کا ذکر کیا ہے تو اٹس ویلکم، بٹ اس سے صرف شاید اس وقت کام نہیں چلے گا، ان کو تھوڑا آگے اور قدم بڑھانے پڑیں گے، اپوزیشن کو کسی نہ کسی طرح اپروچ کرنا پڑے گا۔ صرف صحافیوں سے بات کر کے یہ کہہ دینا کہ ہم نیشنل ڈائلاگ کے لیے تیار ہیں یہ کافی نہیں ہے، اب حکومت سے ذرا زیادہ ہی توقع ہوتی ہے اور ہونی بھی چاہیے، ذمہ داری بھی ان کے اوپر ہوتی ہے۔ اگر ہم 2014 کا ہی اگزامپل لے لیں تو اگر اس وقت عمران خان صاحب کہتے تھے کہ میں نے استعفیٰ لینا ہے نواز شریف صاحب کا، تو وہ حکومت کی اس وقت ذمہ داری تھی کہ انہوں نے دھرنا بھی کرنے دیا، ان کے استعفے بھی نہیں لیے۔ تو عمران خان صاحب کی طرف سے یہ سٹیٹمنٹ آنا ہم ضرور اس کو ویلکم کریں گے، مگر یہ اس وقت کافی نہیں ہوگا۔ دوسری جو آپ نے بات کی کہ این آر او جب تک رہے گا تو کیا اپوزیشن اور حکومت کے درمیان کوئی ڈائلاگ ہو سکتا ہے کہ نہیں، یہ تو وقت آنے پہ پتہ چلے گا، کیونکہ ہم جیسے کہتے ہیں کہ سیاستدانوں کا تو کام ہے بات کرنا، اور اگر اس وقت عمران خان صاحب تھوڑا سا اور ایفرٹ کریں، کوئی ریچ آؤٹ کرے تو، اور اپوزیشن اس وقت اگر انکار کرتی ہے ان سے بات کرنے کو، تو اس سے عمران خان صاحب اور زیادہ مضبوط ہوں گے، ان کے اوپر جو تنقید ہوتی ہے وہ کم ہوگی، اپوزیشن پہ زیادہ ہوگی۔ سو عمران خان صاحب نے پہلا قدم تو لیا ہے، بٹ ہی کانٹ اسٹاپ ہیئر، ہی ول ہیو ٹو گو فردر دین دس۔ ڈیفینیٹلی۔ اور عامر ضیاء صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو کل پلان آیا ہے اپوزیشن کا جس میں کہ استعفے لیڈرشپ کے پاس جمع کرائیں، ہڑتال شٹر ڈاؤن وغیرہ کی بات کی گئی ہے، آج بلاول نے میں نے نوٹ کیا کہ جب وہ بات کر رہے تھے انہوں نے جلوس کی بات تو ضرور کی، اسٹیج کی بات ضرور کی، مگر شٹر ڈاؤن ہڑتال وغیرہ آئی تھنک کہ یہ امپاسبل ہے کہ وہ بلاول جو ہے کراچی کا اور حیدرآباد کا کاروبار بند کرائیں، شٹر ڈاؤن کروائیں۔ آپ اس کی جو کہ ہم میڈیکل ٹیکنالوجی میں کہتے ہیں پروگنوسس کیا دیکھتے ہیں، اس کیمپین کا اگلا فیز کیا دیکھتے ہیں، یہ کہاں جا کے اس کا اگلے چند مہینوں میں یہ پی ڈی ایم کی موومنٹ آپ کو کہاں نظر آتی ہے؟ دیکھیے اس بات میں تو میرے خیال میں بالکل اتفاق رائے ہے بہت سارے تجزیہ نگاروں میں کہ جی بڑا اندرونی تضادات ہیں پی ڈی ایم میں، اور اس بات کو بار بار دہرایا جاتا ہے کیونکہ سب جو ہر جماعت اس کی جو 3 بڑی جماعتیں ہیں، 2 بلکہ بڑی جماعتیں، ان کے اپنے اپنے الگ الگ جو ہیں مقاصد ہیں۔ اس وقت جو ہے بلاول بھٹو صاحب کی اور زرداری صاحب کی وہ حالت نہیں ہے جو مریم صاحبہ اور نواز شریف صاحب کی ہے۔ مریم صاحبہ جو ہیں وہ سزا یافتہ ہیں اور نا اہل ہیں، الیکشن نہیں لڑ سکتی۔ بلاول پہ اس طرح کا کوئی پابندی نہیں، اس طرح کی مشکلات نہیں ہیں۔ یہی صورتحال جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے کہ اس کے پاس جو ہے سندھ کی حکومت ہے، اور وہ کوئی بھی جو اگر قدم لے گی بالکل ایک منطقی بات ہے کہ وہ اس قسم کی کوئی مہم جوئی نہیں کرے گی کہ جہاں پر جو اس کے پاس ہے وہ ایک کہتے ہیں وعدہ فردہ کے نام پر ان سے نکل جائے۔ اور یہ اس بات کی پھر کوئی یقین دہانی نہیں ہے کہ اگر خدا نخواستہ جو ہے نظام کو جو گرانے کی بات ہو رہی ہے اور سسٹم کو تہوبالا کرنے کے جو دعوے اور وعدے کیے جا رہے ہیں منہ پہ ہاتھ پھیر پھیر کے، کہ اس کے نتیجے میں کس کو کیا ملتا ہے۔ کیا یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے کہ زرداری صاحب اور بلاول صاحب جو ہیں وہ اپنے کندھے اس بات کے لیے استعمال کرنے کی اجازت دیں گے کہ اس کے بدلے میں کل کو جا کے جو ہے مریم صاحبہ جو ہیں یا نواز شریف صاحب جو ہیں وہ جو ہیں بادشاہ گر بن جاتے ہیں، بادشاہ بن جاتے ہیں؟ تو میرے خیال میں کوئی بھی وہ اتنے سیاست میں نابالغ نہیں ہے۔ لیکن میں ایک بات ضرور جانتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی میں ایک چھوٹا سا ایک گروہ ایسا ہے کہ جو یقیناً پش کرے گا کہ بلاول بھٹو صاحب اس طرح کی مہم جوئی کی طرف جائیں، جس سے پیپلز پارٹی کے جو میرے خیال میں سینئر لوگ ہیں ان کو ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے کہ جو بلاول بھٹو صاحب پہ وہ کہیں گے کہ جس طرح کی کوئی مہم جوئی کریں۔ یقیناً عارفہ صاحبہ آپ کی کرسٹل بال کیا کہتی ہے ویزاوی پی ڈی ایم اور نیکسٹ 3 months میں بھی اگلے چند مہینوں میں آپ کو یہ کیمپین کدھر نظر آتی ہے؟ کامران صاحب یہ جو پریڈکشن کرنے کا کام ہے وہ تو صحافیوں کو اس سے ڈر کے ہی رہنا چاہیے، بڑا مشکل ہوتا ہے، غلط ہو جائے تو مسائل ہمارے لیے ہی بعد میں پیدا ہوتے ہیں۔ گول مول بتائیے۔ میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ میرے خیال میں جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے اس نے ابھی تک اپنے جو کارڈز ہیں بہت کلیورلی پلے کیے ہیں۔ دیکھیں ایک طرف اپوزیشن کی ایک بڑی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی بھی ہے اور اس کے اوپر بہت الزامات لگے ہیں پچھلے الیکشن سے پہلے سے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ زیادہ کلوز ہو گئے ہیں، ان کی جو ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ روش تھی وہ اس سے بہت دور ہو گئے ہیں۔
تو پی ڈی ایم کا پلیٹ فارم جو ہے اس سے بہت اچھا موقع ملا ہے ایک پاکستان پیپلز پارٹی کو کہ وہ اپنی جو ایک پرانی روش ہے، اپنے پرانے جو ورکرز ہیں، گویا آپ یہ فرما رہی ہیں کہ ٹریڈیشن ہے وہ یاد کر سکے. آپ یہ فرما رہی ہیں کہ بلاول بھٹو is trying to have the cake and eat it too، مگر یہ کیا پاسبل ہوگا آگے چل کے؟ یہ پاسبل سر لانگ ٹرم تو شاید نہ ہو، پر آپ دیکھیں نا کہ ان دا مڈ ٹرم، مطلب کہ وہ اپنی حکومت بھی اس وقت چلا رہے ہیں، وہ پی ڈی ایم کا ایک بہت اہم حصہ بھی ہیں. اور آپ یہ نہ بھولیں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اپنی کتنی ایک پوزیشن اسٹیبلش کر لی ہے ان دیز فیو منتھس. مطلب کہ انہوں نے وہ اے پی سی بلائی جس میں نواز شریف صاحب نے خطاب کیا کہ آصف علی زرداری صاحب نے کیا. یہ ایک نوجوان لیڈر کے لیے جس کو ابھی بہت کم سال ہوئے ہیں، ان کے لیے یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے سامنے کھڑے ہیں، نیگوسیٹ کر رہے ہیں. اگر پی ڈی ایم کے اندر اس وقت کوئی بھی بات کر رہا ہے اس موومنٹ کو سلو ڈاؤن کرنے کی یا زیادہ ریشنلائز کرنے کی، تو وہ بات بلاول بھٹو زرداری صاحب کی طرف سے آ رہی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے آ رہی ہے. تو پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف یا میرے خیال میں جو گول رہے گا وہ یہی رہے گا کہ پی ڈی ایم رہے بھی صحیح، اس کے اندر پھوٹ بھی نہ پڑے، مگر ساتھ ساتھ جو آخری آپشن جس کو وہ کہتے ہیں جو استعفے ہیں اس کو وہ دور کرتے جائے اس کی ڈیڈ لائن. سامنے ذکر نہیں رہتا عامر ضیاء صاحب، لیکن یہ بتائیے کہ جب پیپلز پارٹی کی بات ہوتی ہے تو جیسے کہ عارفہ کہہ رہی تھی کہ بڑا نام بن گیا، بہت ہی بلاول جو ہیں وہ فرنٹ لائن لیڈر ہو گئے ہیں، مگر جو آصف زرداری صاحب کا انفلوئنس ہے اس وقت بھی پاکستان کی سیاست میں، پیپلز پارٹی کی سیاست میں، بلاول بھٹو کے پاسچر میں، اس تمام ماحول کے اندر، پھر ان کے ساتھ وہ جنگل کر رہے ہیں، 8-10 ان کے ریفرنسز بن چکے ہیں، 7 پائپ لائن میں ہیں. آصف زرداری صاحب کا اس پورے سیاسی ماحول میں جو کہ پروناؤنس کردار نظر نہیں آ رہا، مگر اس کی امپورٹنس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ پہلے تو یہ کہنی دیجیے کہ نقطہ نظر کی جو یہ بات ہے نا کہ بلاول بھٹو صاحب نے ان کو فائدہ ہوا ہے پی ڈی ایم میں جا کر. ایک نقطہ نظر کامران خان صاحب یہ بھی ہے کہ پہلی مرتبہ اس ملک میں ایسا سیاسی اتحاد بنا ہے کہ جس میں پیپلز پارٹی یعنی کہ ایسا حزب اختلاف کا سیاسی اتحاد بنا ہے کہ جس میں پیپلز پارٹی جو ہے وہ بی ٹیم کا کردار ادا کری ہے. پیپلز پارٹی جو ہے پیس آف دا ایونٹس اور ٹون کو سیٹ نہیں کر پا رہی. بات یہ کہ وہ لگ یہ رہا ہے کہ جی مریم صاحبہ جو ہیں وہ فور فرنٹ میں ہیں اور بلاول ان کے شیڈو میں ہیں، اور یہ جو شیڈو ہے بڑا پروناؤنسڈ ہے، اس میں یہ نہیں لگ رہا ہے کہ جی کچھ پیپلز پارٹی کے چاہنے والے یقیناً سمجھ رہے ہیں کہ جی وہ کہ اگر وہ کھڑے ہو کر بات کریں مولانا کے سامنے، لیکن مولانا کا خود کیا قد کاٹ ہے. آپ یاد کریں ہم نے ایم آر ڈی بھی کور کی، ہم نے اے آر ڈی کو بھی دیکھا، ہمیں یاد ہے. تو یہ لوگ جو ہے پیپلز پارٹی ہمیشہ اے ٹیم کا کردار ادا کرتی ہے، ایک ہربل دستے کا کردار ادا کرتی ہے، تو پہلی مرتبہ بی ٹیم کا کردار ادا کری، تو اس کے بارے میں فکر مند ہونا چاہیے. صحیح فرمایا. عارفہ صاحب یہ بتائیے گا جیسے کہ عامر ضیاء کہہ رہے تھے کہ اس وقت ایفیکٹیولی اپوزیشن کی لیڈرشپ اور سب سے زیادہ پرومیننٹ اور جو ایگریسو اور جو پوسچر جس طرح کا مریم نواز کا بنا ہے اس کا تو فی الحال کوئی پیرالل نہیں ہے. اپوزیشن کی لیڈرشپ تو یقیناً مریم نواز کے پاس ہے اور بلاول جو ہے وہ سیکنڈ فڈل پلے کر رہے ہیں. سر کامران صاحب یہ تو بہت عرصے سے میرے خیال میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہو رہا ہے. اگر ہم 2014 کے دھرنے کی بھی بات کریں یا 2013 سے لے کے 2018 کی تک ہم 5 سال پاکستان مسلم لیگ نواز کے دیکھیں تو جو اگریسو سٹانس تھا وہ پی ٹی آئی کا تھا، وہ عمران خان صاحب کا تھا. وہاں بھی پاکستان پیپلز پارٹی پہ کیا الزام لگا کہ وہ فرینڈلی اپوزیشن ہے. اگر 2014 کے اندر پی ایم ایل این کی حکومت کسی نے بچائی اس دھرنے سے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے بچائی. اور دوسری مطلب میں عامر ضیاء صاحب سے بالکل ڈس ایگری نہیں کر رہی، میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ جو رول ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ تو کافی عرصے سے چلا آ رہا ہے. جب تک وہ پنجاب کے اندر ریوائیو نہیں ہوگی، جب تک وہ سمجھیں گے کہ سندھ سے آگے انہوں نے بڑھنا نہیں ہے تو وہ یہی رول پلے کریں گے، جس کو کہ بی پارٹی کا یا بی رول آپ کہہ لیں. تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ. عارفہ نور، عامر ضیاء ہمارے ساتھ موجود تھے. کمرشل بریک اس سے جڑا ہوا لیکن ذرا مختلف موضوع کے احتجاج کی تحریک، جلسے، جلوس، میٹنگز سب کچھ ہو رہا ہے، مگر اس وقت جب کہ کرونا پوری شدت سے پاکستان کو اپنی گرفت میں لے چکا ہے، دوسری لہر قیامت بپا کر رہی ہے، مگر پی ٹی ایم کو یا اپوزیشن کو اس کی پرواہ نہیں ہے، قطعی پرواہ نہیں ہے. اس کی بات کرنا ضروری ہے ایک چھوٹے سے وقت کے بعد. ملک میں کرونا کے پھیلاؤ میں اس کی شدت میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور اسی دوران پی ڈی ایم کے اپوزیشن کے جلسے جلوس پوری قوت سے جاری ہے
عجب ماحول ہے۔ کورونا کی دوسری لہر پہلے سے زیادہ شدید اور جان لیوا ہے اور تمام اعداد و شمار اس کا اشارہ کر رہے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں تقریباً 3000 نئے کیسز سامنے آئے، 60 پاکستانی انتقال کر گئے۔ دسمبر کے 8 دنوں میں 25,660 نئے مریض سامنے آئے، 457 اموات ہو چکی ہیں، لیکن اپوزیشن کی احتجاجی تحریک میں نہ کورونا کی دوسری لہر کا کوئی ذکر ہے، نہ وبا روکنے کی کوئی تدبیر ہے، نہ اس حوالے سے کوئی پریشانی ہے، بلکہ پی ڈی ایم کے رہنما یعنی کہ اپوزیشن کے رہنما خود اپنے اجلاس، میٹنگز اور پریس کانفرنسز میں نہ کورونا کا ماحول کا کوئی احساس کرتے ہیں، ایس او پیز کا کوئی خیال نظر نہیں آتا اور ساتھ ساتھ جڑ کے کھڑے رہتے ہیں۔ کتنے ہی سمجھدار سیاسی رہنما کورونا کی احتیاط سے بے نیاز ہو کر بغیر باز کے شریک ہوتے ہیں۔ یہ ماحول آپ نے دیکھا، یہ کورونا کی شدت کا ماحول ہے، کس انداز سے لوگ ایک دوسرے میں گٹمٹ ہیں۔ آج اپوزیشن جماعتیں عوام کو اپنی جانیں خطرے میں ڈالنے کے لیے جلسوں میں آنے کی دعوت دے رہی ہیں، کہتی ہیں کہ جتنی بڑی تعداد میں جلسے میں لوگ آئیں، جلوس میں لوگ ایک دوسرے کے ساتھ جڑ جائیں، اس سے اچھی کوئی بات نہیں ہوگی۔ بسوں میں بھر کے لوگوں کو لایا بھی جاتا ہے، لوگ آتے بھی ہیں۔ کبھی یہی اپوزیشن جماعتیں، یہ تمام لیڈرشپ جو ہے وہ ایس او پیز کی خلاف ورزی کا الزام حکومت پر لگاتی تھی پہلی اس لہر کے دوران، اور مکمل لاک ڈاؤن کی حامی تھی اور بہت ہی ایک لاجیکل بات کرتی تھی اپوزیشن لیڈرشپ، اور بار بار کہتی تھی کہ بھرپور اور مضبوط انداز کا لاک ڈاؤن ہونا چاہیے، اس سے بھی زیادہ شدت کی کا اس وقت کورونا کی لہر ہے، مگر اپوزیشن جماعتیں اور اس کی لیڈرشپ بالکل برعکس کیفیت پیدا کر دی ہے انہوں نے پورے ملک میں۔ انفیکشن کا ریٹ پھیل رہا ہے اور حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے ہم لاک ڈاؤن میں نرمی کریں گے۔ حکومت کی ایک بہت بڑی خامی ہے اس فیصلے کے اندر، اگر ہم نے آج عوام کو اس مصیبت کا سامنا کرنے کے لیے پھینک دیا تو پھر یہ معاملہ خراب سے خراب تر ہوتا جائے گا۔ ہم دنیا کا واحد ملک ہیں کہ جہاں پہ یہ وبا تیزی سے پھیل رہی ہے اور ہم نے ملک کے اندر لاک ڈاؤن کو کھول دیا ہے اور لوگوں کو بازاروں میں، سڑکوں پر، ہر جگہ پر کھلے اجتماع کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ خدا کے لیے لوگوں کی جانوں کے ساتھ جو ہے سیاست مت کریں۔ یہ ووٹوں کی سیاست ہے جو ہمیں لے بیٹھی ہے، ہر روز جو ہے 5,500 6 پونے 6 ہزار جو ہے کل کے پرسوں جو ہے وہ نمبر تھا۔ سلیکٹیو لاک ڈاؤن کریں کہ جہاں پہ زیادہ گنجان آبادی ہیں اور وہاں پہ کرونا پھیل چکا ہے وہاں پہ سلیکٹیو لاک ڈاؤن کریں، ان علاقوں کو سیل کر دیں۔ جس تیزی سے یہ بیماری پھیل رہی ہے وہ قدم اٹھائے جس سے آپ اپنا عوام کا صحت اور زندگی بچا سکتے ہیں۔ وزیر اعظم ایس او پی کا کہتا ہے، ابھی اس کو کوئی فکر ہی نہیں پڑتا کہ پاکستان کے عوام مرے تو سو مرے، بیمار ہو تو سو بیمار ہو جائے۔ ایس او پی ایس او پی ایس او پی کہہ کے عوام کو کیا سمجھ آئے گا؟ کیا ان کو پتہ چلے گا کہ ہمیں ماسک پہننا ہے، ہاتھ دھونا ہے، فاصلہ رکھنا ہے؟ یہ آپ کو سمجھانا پڑے گا۔ میں ایک بار پھر التماس کرتا ہوں، ایس او پیز پہ عمل کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ ماسک پہنے، بلا وجہ گھر سے نہ نکلیں۔ کوشش پوری ہے، سب سے پہلی پرائرٹی لوگوں کی جانیں بچانی ہے۔ آپ سب سے درخواست ہے ہماری مدد کریں۔ میں صرف یہ کہہ رہا ہوں گھروں پہ رہیں۔ میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں کہ صرف لوگوں کی زندگی کا سوچو۔ اور اس قدر گمبھیر صورتحال ہے کہ ان 5 رہنماؤں میں سے 4 کو یعنی کہ جناب شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال، مراد علی شاہ اور بلاول بھٹو زرداری کو حالیہ دنوں میں کرونا ہوا اور یہ کرونا سے 2 4 ہوئے،
अब कराची, लाहौर, इस्लामाबाद और पेशावर जैसे बड़े शहरों में हॉस्पिटल्स में कोरोना मरीजों से की जो गुंजाइश है वो ख़त्म होती जा रही है। ICU में बेड्स मिलना मुश्किल हो गया है, मगर लगता है कि कोरोना के फैलाव की फ़िक्र और अमवात बढ़ने की तशवीश सियासी ताकत के खेल में दब गई है। PDM के किसी जलसे में कोरोना के मरीजों की बात नहीं होती। आपने किसी अपोजिशन रहनुमा से ये सवाल नहीं पूछते सुना होगा कि वैक्सीन कब आएगी, पाकिस्तान को कहाँ से ख़रीदना चाहिए। अब सवाल तो यह भी है कि पाकिस्तान का पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम जो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की हुकूमत छोड़ कर गई थी, क्या वो इस नाजुक सूरत हाल का बोझ उठा सकता है। इस पूरे माहौल में अपोजिशन की पूरी तहरीक और इसमें पूरी शिद्दत और इसमें किसी किस्म की कोई रिजर्वेशन नहीं, इस पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के नामवर सीनियर सहाफ़ी, न्यूज़ एनालिस्ट भी हैं, कई किताबों के मुसन्निफ जनाब जाहिद हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जाहिद हुसैन साहब, आपने अभी देख लिया पूरी सूरत हाल। पर्सनल मीटिंग्स हो, पब्लिक मीटिंग्स हो, लीडरशिप पूरी अपोजिशन की किसी अंदाज से किसी भी SOP को अपने अंदर समोती नज़र नहीं आती, और फिर पब्लिक की बात तो दूसरी है। और इस वक्त जो हम इस वबा की कैफियत देख रहे हैं पाकिस्तान की, एक बाज़ लोगों के नज़दीक उससे भी ज़्यादा इंटेंस है जब ये पीक कर गया था मई और जून में। ये यकीनी तौर पे जो है जो सेकंड वेव जिसको कहते हैं आई भी है वो ज़्यादा ख़तरनाक है, और उसके असरात जो है अभी हम देखना शुरू कर दिया है कि जो तादाद बढ़ती जा रही है, जितने इन्फेक्शंस बढ़ रहे हैं, तादाद तकरीबन हम वहाँ पे पहुँच गए हैं जो कि जून की पीक पे थे। अब इस सूरत हाल में अगर हिफाजत नहीं की जा सकती है, ये तमाम चीज़ें जो एक लिहाज से जो इक़दाम नहीं किए जाते हैं, लोगों को जलसे और जुलूसों में बुलाया जाता है, तो उसके नतीजे तो हम समझ सकते हैं कि क्या होगा। और बहुत ही खौफनाक सूरत हाल होने जानी है कि देखिए जहाँ पे हज़ारों लोगों का मजमा होगा वहाँ पे जो है ना SOP हो सकती है, ना ही कोई लोग अगर समझते हैं कि खुली फजा में अगर हज़ारों लोग एक दूसरे के साथ जुड़े हो तो कोरोना नहीं होगा। मैं ख्याल ये इससे ज़्यादा गलत बात नहीं हो सकती है। न सिर्फ ये कि लोग इकट्ठा होकर जलसों में आते हैं, बल्कि उनके साथ ये भी देखा जाए कि किस तरह से वो सवारियों में, बसों में भर के लेके आए जाते हैं। तो मेरा ख्याल ये कि इस वक्त सूरत हाल ऐसी है जहाँ पे हेल्थ केयर सिस्टम का ताल्लुक है तो तमाम जमातों, लेकिन ये भी तो आप देखें कि ये आप तो पब्लिक की बात कर रहे हैं, हम जो अपोजिशन लीडरशिप जो है, जैसे कि कल मिसाल के तौर पे एक ये समिट मीटिंग थी, एक कमरा है, एक सोफे पे 3-3 लीडरशिप के लोग बैठे हुए हैं, फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए एक दूसरे के साथ बिल्कुल कंधे से कंधे जोड़ के दसियों लोग खड़े हुए हैं, अक्सर मास्क नहीं पहने हुए हैं। यही हम स्टेजेस में भी देखते हैं, जब ये स्टेज होते हैं, जब ये रैलीज निकल रही होती हैं, उसमें भी हम देखते हैं लोग खचा खच, और ख़ुद लीडर्स भी बगैर मास्क के होते हैं। ये तो एक बहुत ही भयानक कैफियत नहीं है? देखिए बात बिल्कुल सही है कि इस किस्म की अगर तस्वीर आती है तो उसका असर आवाम पे गलत पड़ता है। और यकीनी बात यह है कि जो सियासतदान जो अपोजिशन के हो चाहे हुकूमत के हो, उनको अगर ये चीज़ें, मैं इससे ठीक है आप सही बात कर रहे हैं कि अपोजिशन ने जो इस किस्म के हो रहे हैं उसमें हमें कहीं भी उनके छोटे इजलास में भी SOP नज़र नहीं आती है। लेकिन इसके साथ साथ गवर्नमेंट ने भी जो है इस चीज़ को साथ कभी अमल दरामद नहीं किया है। तो मसला सिर्फ ये नहीं आता है कि इस वक्त पॉइंट स्कोरिंग का है, असल मसला ये आता है कि इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें किसी तौर पे इस किस्म के इज्तिमात नहीं होने चाहिए। एक तो ये बात हुई, दूसरी तरफ ये है कि देखें जब मुल्क के अंदर इस किस्म की वबा फैली होती है, जब इस किस्म का एक क्राइसिस आया हुआ होता है, तो दुनिया भर में ये होता है कि लोग जो है फिर जो हुकूमत और अपोजिशन जो है कम से कम मिल के इस पर बैठ रही जाए कि आवाम की किस तरह से हिफाजत की जाए। आज तो सूरत हाल तो यही नजर आती है कि जैसे आपने पहले कहा कि एक पावर गेम है। इस वक्त सबसे अहमियत जो चीज नजर आती है कि किस तरह से जो है वो एक दूसरे को नीचा दिखाया जाए। मेरा ख्याल ये है कि इससे ज्यादा खतरनाक सूरत हाल नहीं हो सकती है। अभी देखें कि ये न सिर्फ अभी हमें जलसे जुलूस नजर आ रहे हैं, गिलगित बिल्तिस्तान में जो इलेक्शन हुआ था उसमें भी SOP होने चाहिए थी, वो भी नहीं हुए। जितने बड़े जलसे लोग करते थे, चाहे अपोजिशन के पार्टीज के हो या हुकूमत की पार्टी के हो, तो उन्होंने सब ने जो है वायलेट किया, जो कि आपके NOCC जो है जिनकी हिदायत थी उसके सब ने वायलेट किया। और साहब आपने ये भी देखा ना कि ये लीडरशिप जो है वो कितनी खुद इन्फेक्टेड हुई है इस वायरस से। सारे टॉप लीडर्स हुए हैं, कितने ऐसे लोग हैं जिनकी जानें चली गई हैं। पीपल्स पार्टी के लीडर्स यहाँ कराची में चले गए, उस दिन चले गए जिस दिन कराची में पीपल्स पार्टी ये जलसा कर रही थी, कोरोना का पीक आ रहा था। तो ये किस किस्म का बिहेवियर है?
देखिए बहुत खराब बिहेवियर है। एक यही बात मैं कहता हूं कि जो लीडरान है, जैसे आपने गिनती गिनाई है कि जो उनको सबको कोरोना हुआ, न सिर्फ अपोजिशन के लीडरों को बल्कि हुकूमती वुज़रा तक को जो है कोरोना हुआ है। लेकिन वही बात आती है कि आप तो अपने लिए तो कोई वो चुन लेते हैं, आपका इलाज भी बेहतर हो जाता है, आपको जो अस्पतालों में जगह भी मिल जाती है, आपको घरों पे भी जो है इसके तमाम जो है आपको सहूलियतें मुहैया होती हैं। लेकिन कभी ये नहीं सोचते हैं कि जो लाखों हजारों की तादाद में लोग जब आए होते हैं, जिनको भेड़ बकरियों की तरह लाया जाता है, तो उस पे जो है अगर बीमारियां फैलती हैं तो उसका कौन वाली वारिस होगा। मेरा ख्याल ये कि ये इससे ज्यादा जो है अगर इस वक्त अगर सिर्फ इतनी सी बात होनी चाहिए थी कि इन सूरत हाल में हमें इस किस्म के इज्तिमात को बिल्कुल ही खत्म करना चाहिए। कोई जवाब नहीं बनता है। आज मुल्क में कोई ऐसी सूरत हाल नहीं बन के आ रही है कि अगर लोगों को सड़कों पे निकाला जाएगा तो कोई तबाही आ जाएगी। नहीं होगी तबाही इस सूरत में आएगी जबकि लोगों को इस तरह से इकट्ठा किया जाए, उनके जो है जो भी। लेकिन ये बताइएगा कि हुकूमत इस कैफियत में करे तो क्या करे, क्योंकि वो इन जलसों को बंद करने का कहते हैं हमने इजाज़त नहीं दी, हम अगर उसको रोकने की कोशिश करें तो उससे और ज़्यादा लोग जाहिर है कि ये जो अपोजिशन है या उनके जो फॉलोअर्स हैं वो उसको मज़ीद एक्सप्लॉइट करेंगे और फिर मज़ीद ख़राब सूरत हाल होगी। ऐसी सूरत में क्या आप समझते हैं कि हुकूमत कुछ कर सकती है, या ये कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है हर एक जो लीडरशिप है या जितने लोग हैं ये उनकी पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आग से ना खेलें? देखिए बात तो सिर्फ हुकूमत की नहीं है। मैं समझता हूं कि लोगों को जो सियासतदान है उनको खुद भी समझना चाहिए कि इसके असरात क्या है। लेकिन उसके साथ दोनों तरफ से मैं बार बार ये कहता हूं कि अपोजिशन ने बहुत ही जो है एक लिहाज से गैर जिम्मेदारी का सबूत दे रही है कि जलसे और जुलूस और इस किस्म की चीजें जो है उसमें कोई कमी नहीं आ रही है। उसी तरह से हुकूमत के ऊपर भी एक लिहाज से जिम्मेदारी आती है। कामरान अगर आप देखें तो बहुत सारे शुरू में जो अगर देखा जाए तो खुद हमारे हुकूमत की तरफ से बहुत ही तसाहुली हुई है। तो बात यह है कि सिर्फ जलसों जुलूसों के रोकने की बात नहीं है, बल्कि एक ये था कि हुकूमती सतह पे भी जो है जो इस किस्म के इज्तिमात होते हैं उस पर भी परहेज करना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब जाहिद हुसैन हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक उसके बाद जिक्र करेंगे। इनकम टैक्स गोशवारे जमा कराने की तारीख गुजर गई है। पाकिस्तान के लिए कलीदी मामला है, पाकिस्तान की मईशत के लिए, कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग टैक्स दहिंदा हों, टैक्स देने वाले हों, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो उनका हक़ बनता है वो टैक्स दें। ये मरहला बहुत उम्दा गुजरा क्योंकि डेडलाइन में पहली बार उस अंदाज से FBI ने इजाफा नहीं किया जैसा कि इससे पहले होता था। उसके बावजूद एक बड़ा रिकॉर्ड बना है इनकम टैक्स दहिंदा का, यानी कि जिन्होंने के रिटर्न्स फाइल किए हैं और जो टैक्स जमा हुआ है इस पहली फेज़ के दौरान वो भी बहुत अहम रहा है, बहुत अच्छा उसका रिस्पॉन्स आया है। आइंदा मरहला ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अब इस टैक्स नेट को बढ़ाना है, ज़्यादा से ज़्यादा जिन लोगों को टैक्स देना है वो बिल्कुल नहीं देते, उनको पकड़ना है, उनसे टैक्स लेना है। इसकी बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। कल शायद पहली बार हुआ कि पूरी कोशिश के बावजूद, मुतालबात के बावजूद FBI ने इनकम टैक्स गोशवारे जमा कराने की डेडलाइन को बरकरार रखा, उसे आगे नहीं बढ़ाया। इससे पहले ये मामूल का अमल हुआ करता था, लेकिन इस दफ़ा इब्तदाई तौर पे तो यकीनन 2 बार ये डेडलाइन बढ़ाई गई थी, लेकिन कल ये लग रहा था कि निस्फ शब के करीब ये डेडलाइन में इजाफा कर दिया जाएगा। FBI का कहना ये था कि वो डिसिप्लिन मेंटेन करना चाहते हैं जिसमें वो कामयाब रहे हैं, क्योंकि इस साल अब तक की इत्तलात के मुताबिक रिकॉर्ड गोशवारे और रिकॉर्ड टैक्स जमा हुआ है। इस फाइलिंग के दौरान पहली मरतबा सबसे ज़्यादा इनकम टैक्स हासिल किया गया है और कल रात 12 बजे तक तकरीबन 18 लाख टैक्स रिटर्न जमा हुए हैं और तकरीबन 22 अरब रुपए का इनकम टैक्स जमा हो चुका है। पिछले साल इस अरसे में 17,30,000 इनकम टैक्स गोशवारे जमा हुए थे और 13.5 अरब रुपए इनकम टैक्स हासिल हुआ था। इस लिहाज से 4% से ज़ायद इनकम टैक्स गोशवारे जमा हुए हैं और 63% से ज़ायद टैक्स इकट्ठा हुआ है। इससे भी ज़्यादा हौसला अफजा बात यह है कि इस साल टैक्स रिटर्न में सिफर आमदन दिखाने वालों की तादाद में भी कमी आई है। एक और बहुत अहम बात यह है कि अब भी FBI के मुताबिक 3 लाख टैक्स गुजारों ने तौसीह के लिए दरख्वास्त दी है, गोया कि वो इस पाइपलाइन में अभी शामिल है और इसके साथ ही गोशवारे दाखिल करने वालों की तादाद 21 लाख तक पहुंच जाएगी, क्योंकि अब जिन लोगों ने दरख्वास्त की है कि उनको मज़ीद मुद्दत दी जाए वो मुद्दत दी जा रही है। हुकूमत ने 8 दिसंबर 2020 के बाद मज़ीद तारीख में तोसी नहीं की, जिसका बुनियादी सबब टैक्स गुजारों का
آخری تاریخ پر اعتماد بحال کرنا تھا اور یہ ڈسپلن کرنا تھا کہ ڈیڈ لائن کا مطلب ڈیڈ لائن ہوتا ہے۔ اب حکومت کا اگلا چیلنج ٹیکس دہندہ افراد کی تعداد میں خاطر خواہ اضافہ کرنا ہوگا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی ریونیو ڈاکٹر وقار مسعود خان کے مطابق ملک میں 64 لاکھ لوگوں کے پاس NTN ہے، ان میں 27 لاکھ لوگ صرف فائلر ہیں، جبکہ 37 لاکھ لوگ ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کے قانونی پابند ہیں۔ FBR کے پاس 89 لاکھ لوگوں کا ڈیٹا ہے جو قابل ٹیکس آمدن رکھتے ہیں، یعنی کہ ایک اتنا بڑا ریزروائر موجود ہے جن کو کہ ٹیکس دینا چاہیے، پراپر ٹیکس دہندہ ہونا چاہیے۔ پاکستان کے ٹیکس بیس میں ان لوگوں کی وجہ سے اضافہ ہونا چاہیے۔ 2018 میں 3,842 ارب روپے ٹیکس جمع ہوا تھا، جبکہ پچھلے مالی سال میں 3,829 ارب روپے ٹیکس اکٹھا ہوا تھا۔ اس سال وفاقی حکومت نے پچھلے سال سے 23% اضافے کے ساتھ 4,900 ارب روپے ٹیکس کا ہدف رکھا ہے۔ اس مالی سال کے پہلے 5 میں ہدف سے 20 ارب روپے زیادہ ریونیو جمع ہو چکا ہے۔ یقیناً حوصلہ افزا بات ہے۔ جولائی سے نومبر تک FBR نے 1670 ارب کے ٹارگٹ سے بڑھ کر 1690 ارب روپے جمع کیے، جو پچھلے سال کے اس عرصے کے 4.5% سے زیادہ ہے۔ لیکن یہ یاد رہے کہ پچھلے سال سے اس دفعہ ہمیں 23% زیادہ ٹیکس جمع بھی کرنا ہے، اور یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ چیلنج ہے، بہت ہی مشکل چیلنج بھی ہے۔ آج کی اس تمام ڈیولپمنٹ پہ بات کرنے کے لیے ہم نے دعوت دی ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے ڈاکٹر اکرام الحق، ماہر ہیں ٹیکس اور کارپوریٹ افیئرز کے، اور کالم نویس بھی ہیں، تجزیہ کار بھی ہیں ٹیکس افیئرز کے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر اکرام الحق صاحب۔ یہ فرمائیے گا کہ مجھے قدرے حیرت ہوئی تھی کل جب FBR نے واقعی اپنی جو ڈیڈ لائن ہے اس میں اضافہ نہیں کیا، اور جو نمبرز ابھی آ رہے ہیں سامنے فائلرز کے اور جو ریٹرنز فائل ہوئے ہیں اور جتنا ابھی تک ٹیکس جمع ہوا ہے، یہ کوائٹ پلیزنٹ سرپرائز ہے کیا یہ؟ جی ہاں، آپ کو پتہ ہے کامران خان صاحب کہ ہمارے ہاں ود ہولڈنگ سے ٹیکس تو بہت سا اکٹھا ہو جاتا ہے، مگر ان میں سے بہت بڑی تعداد جو تھی وہ ٹیکس ریٹرنز فائل نہیں کرتی تھی۔ اب پہلی دفعہ FBR کو ایک ایسی ٹیم ملی ہے جہاں چیئرمین صاحب سے لے کر نیچے تک سارے ممبران جو ہیں وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اور اس کووڈ-19 کے ماحول میں جبکہ ساری دنیا کی اکانومیز میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت گراوٹ آئی ہے، ہمارے ہاں ٹیکس کی جو محصولات کا جو ہدف ہے وہ پہلے سے بھی بہتر پچھلے سالوں سے بھی ہو رہا ہے۔ تو یہ شو کرتا ہے کہ انفورسمنٹ جو ہے وہ بہتر ہو رہی ہے، ڈیٹا بیس پہ کام کیا جا رہا ہے، اور لوگوں کو ایک پیغام بھی دیا جا رہا ہے کہ اب FBR جو ہے وہ آپ کے بارے میں معلومات رکھتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کے بارے میں ایک بڑی اچھی کمپین چلائی گئی ہے، اور اس کے نتیجے میں اسی لیے پہلے جو محض 1.5 ملین کے قریب لوگوں نے 0 یا 4 لاکھ سے کم ریٹرن دیے تھے، ان کا جائزہ بھی لیا جائے گا۔ اور وزیر اعظم محترم نے بھی اپنے ایک انٹرویو میں فرمایا کہ صرف 15 لاکھ لوگ ٹیکس ادا کرتے ہیں، ان سے مراد ان کی یہ تھی کہ ود ہولڈنگ نہیں مگر ریٹرنوں کے ساتھ اتنا ٹیکس دیتے ہیں والوں کی تعداد ہے، یہ بہت کم ہے۔ ابھی آپ بھی صحیح فرما رہے تھے کہ اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے اندر 4 لاکھ سے زیادہ آمدنی رکھنے والے افراد جو ہیں ان کی تعداد کسی شکل میں بھی 6-7 ملین سے کم نہیں ہے۔ ڈیڈ لائن کا اضافہ نہیں ہوا، ریٹرن زیادہ فائل ہو گئے، 3 لاکھ پائپ لائن میں ہیں، وہ بھی آ جائیں گے، مگر یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ مسئلہ تو یہ ہے کہ 8.9 ملین لوگ ایسے ہیں جن کو کہ ٹیکس دینا چاہیے، ان کے خرچے ہیں، ان کا وہ بالکل ٹیکس آمدن ہونی چاہیے ان کی، اور وہ اس کا حصہ ہونا چاہیے، وہ نہیں دیتے۔ ہمیں اپنے جو اس کے علاوہ جو جنہوں نے NTN نمبرز لیے ہوئے ہیں اس میں سے بھی کوئی 27 لاکھ لوگ فائلرز ہیں، باقی 37 لاکھ لوگ نہیں دیتے۔ ہمیں انہیں ہر صورت میں ٹیکس نیٹ کے اندر لانا چاہیے، پہلے گو کے اندر تو یہ ہونا چاہیے۔ نمبرز کوئی نئی بات نہیں، ہم بہت سالوں سے یہ نمبر سن رہے ہیں۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ممکن ہوگا؟ اصل کام تو یہ ہے، جو لوگ ٹیکس دیتے ہیں وہ کل ریٹرن فائل نہ کرے، پرسوں فائل کر دے، وہ اتنا مسئلہ نہیں ہے۔ مسئلہ تو یہ لوگ ہیں جو 1 روپیہ نہیں دیتے۔ جی میرا خیال ہے کہ اس وقت جو ٹیم ہے FBR میں، آپریشن سائٹ کے دونوں ممبر کسٹم کے اور IRS کے
انتہائی قابل اور بہت جافشانی سے کام کر رہے ہیں. ظاہر ہے اس کے اوپر چیئرمین صاحب کو چاہیے کہ ان کو مستقل کریں. اب ایک 22 گریڈ کے آدمی کو آپ 3 مہینے کی ایکسٹینشن پہ رکھیں گے تو مناسب بات نہیں ہوگی. اگر یہ تھوڑی سی جو ہے ان پہ اعتماد کیا جائے اور جو ڈیٹا اب ہمارے پاس ہے اس کی انفورسمنٹ کر لی جائے تو مجھے پورا یقین ہے کہ یہ جو پریزنٹ ٹیم ہے اس کے ذریعے ہم یہ ہدف بھی پورا کر لیں گے اور اپنے ٹیکس گزار جو نہیں آئے ہیں ان کو بالکل شامل کر لیں گے. بہت بہت شکریہ جناب ڈاکٹر اکرام الحق ہمارے ساتھ موجود تھے. ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.